وشد کا ناگلی راجے کسان ہے اشتے پر اشتے چھ پیشن چھ گپ کتے مختلف مردما گو ادے مشکلات ڈسکس کتے ادے ما اہم سوگات ڈرائی فروٹ سانی نیما گا ہم کائیں کہ ادا یک دکانداری کے رما اشتا تے گے آئی گو ما گپ کنے کہ ادا گیشتری مردم کایا سوگات صورت چھ برنتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ہاں خیریت سے. ہاں الحمد للہ. آپ لوگوں کے یہاں زیادہ جانا وہ سیاح آتے ہیں گھومنے کے لیے، سیر و تفریح کے لیے لوگ آتے ہیں مختلف شہروں سے، تو وہ زیادہ تر کیا ڈرائی فروٹس میں کون سی ایسی چیز ہے جو لے جاتے ہیں؟ زیارت میں بادام ہے، زیارت میں اخروٹ ہے، زیارت میں اچھے میں وہ زیارت کا بہت اچھا اخروٹ، بادام، پستہ، زیارت میں تو یہ چیزیں ہیں جو وہ لے جاتے ہیں. اور یہاں پہ ایک کھجور کا جو یہ باکس ہے وہ بھی میں یہ فریش ڈیٹس دکھانا چاہوں گی. جو ایک کھجور استا کینچو واجے یہ کہ گپ کوت کے دے جیسے سوگاتا نہیں تہا اے نا ہم استا کہ نا یا ہم مردم برنتے منی گپ کے استے یقینا لرزے گے منی آواز پر چے کہ سک با سر دے یعنی اے موسم میں میں ہی حال ہے ماں کا برف باری ہے بیت کے گڑا میں چھ حال ہوتے گا باز منت پر. تھینک یو سو مچ. ادا مختلف ہی ڈرائی فروٹس ہی رہا، ادا بیج ہی رہا، ایشا ہم پیشدار نام ہے ادا ای وڑی کے استے بیج استا توم جو مردم کیسے اسپیشلی جنہیں کہنا کیسے سک باس سوس بنتے ہو رہے گا سردیا کیسے فار ایک ٹائم بیتے شاپا کیسے سجے کارا چھ مردم فری بھی آوا دا کیسے یو کا نندگ یا جیسے گیدرنگ تو کا گوارا نہیں گو موریا نندگ ہے توم کیسے فیوریٹ چیز ہے ٹائم پاس واسطا. جی گلی راج جو کہ میں زیارت تر گئے اور سردی اچھی منی جو حالت بہ گئے شکریہ خدا ہے کہ ایک تندور من انچی جا گئے رستہ جو ادا مات کا من کو سکون محسوس کر گیا. حالانکہ ادا ہمارا اما کے گنڈو نشتہ میں آئے تھے جست کرنے کہ سردی یعنی موسم بیسٹ کاروبار منی اللہ تندور بیتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ویسے تو گرمیوں میں انسان اس تندور سے بہت دور بھاگتا ہے، سردیوں میں میرا خیال ہے بہترین کاروبار کے لیے یہی تندور کا کاروبار ہے. تو آپ ویسے کرتے کیا ہیں اس کے علاوہ؟ نہیں بس ہم اس کے بعد 2 بجے کے بعد اسکول سے آتے، اسکول کے بعد بس ادھر کام کرتے ہیں، پھر شام کے 12 بجے تک بس یہ کاروبار ہے. پڑھتے نہیں ہیں آپ؟ پڑھتے ہیں ساتویں جماعت میں. ساتویں جماعت میں پڑھتے بھی ہیں اور یہ کام بھی کرتے ہیں آپ؟ پڑھتے بھی ہیں کام بھی کرتے ہیں، بس اسکول سے آ کر ادھر یہ کام کرتے ہیں، اسکول سے پھر جائے پھر 12 بجے جاتے ہیں، پھر صبح پھر اسکول جاتے ہیں. یہ گوشہ گمشہ کہ یہ نودر بھرے ہم ہستے کہ یہ وانے گئے ہم اور ادا کیسے ہوتی کاروبار ہے ہم دیما بھر گئے. ویسے چونکہ یہاں پر تقریباً لوگ شفٹ کر جاتے ہیں ہرنائی کی طرف کیونکہ یہاں پہ برف پڑتی ہے، تو یہاں کاروبار کے لیے تمام دکانیں بند کر کے 4-5 مہینے کے لیے لوگ ہرنائی کی طرف جاتے ہیں، تو یہ کاروبار بھی کیا آپ چھوڑ کر ہرنائی کی طرف جاتے ہیں؟ نہیں بس ہم ادھر یہ کام کرتے ہیں، یہ لوگ انجوائے کے لیے آتے ہیں، کراچی سے، کوئٹہ سے، دور دور علاقوں سے آتے ہیں، بس یہ کام ویسے چلتا ہے، رش ہے نہیں بس یہ چلتا ہے. مطلب یہ انچے کار ہے جستے تندور ہے کہ ایشی تہا کیسے اوشتے کے نام نے، تو یہ بہتری ہے کہ شانی کہہ رہا چونکہ یہ کاروبار ہے ایشا گے سے کیسے ضرورت محسوس نہ بھی ہمیں آترا کیسے یہ کارا کیسے کنٹینیو کرنتے جب ادا برف باری بیتے مزید دیما کیسے دے کے کاروبار راستہ آنے مگر ہمیں آ چھ کوشن تھے زیارت ای سردی بچے سردی چھ بچے نے کہ ہاتھ رہا ہوتا ما چھ وڑا کیسے تندور نے مگا شوتے انی منی چم کپتا یا کاؤ والے نے مگا تو ایشیے مسائل سے چھ پیش ڈسکس کرنے رنتے رہوتی سردی بندوبست من کنا ادا مت کہ ایک ہوٹل ہے نمگا جو ادا چاہ اور کاوے کیسے بندوبست پہ گئے شاید جس کرے چھکا پرابلم بھی تو اشارہ ہوتی کاروبار شفٹ کرنے کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ خیر خیریت. آپ کیسے؟ الحمد للہ. اچھا تقریباً یہاں ڈفرینٹ کاروبار کرنے والے لوگوں سے میری بات ہوئی ہے، وہ کہتے ہیں یہاں جب برف پڑتی ہے تو وہ موو کر جاتے ہیں ہرنائی کی طرف اور شفٹ کرتے ہیں پورے گھر کو کاروبار کو، تو آپ لوگوں کا یہ کاروبار تو ایسا ہے جو جس میں برف باری میں سب سے زیادہ ضرورت کعوہ اور چائے کی ہوتی ہے، تو آپ لوگ کیسے مینیج کرتے ہو، کیسے گزارا کرتے ہو؟ میری ادھر گزارا نہیں ہوتا ہے، اس وجہ سے ہم لوگ نیچے جاتے ہیں اور کچھ کاروبار بھی نہیں ہوتا ہے، بالکل کاروبار ختم ہوتی ہے، لوگ بھی سارے جاتے ہیں تو پھر کعوہ کون پیتے. اور یہاں تقریباً کتنے مہینے کے لیے آپ لوگ کتنی مدت کے لیے یہاں سے شفٹ کرتے ہو؟ تقریباً 3-4 مہینے اس طرح لگ بھگ 3-4 مہینے. 3-4 مہینے ہرنائی میں رہ کر آپ لوگ وہاں دوبارہ یہ کاروبار کرتے ہیں یا 3-4 مہینے آپ لوگ ایسے ہی گزار لیتے ہیں؟ بس لوگ کچھ ذمہ داری کرتا ہے، کچھ اور کام ہے، خام خواہ مزدوری ہوتی ہے نا، اللہ سارا کام ادھر ہی ہوئے گا نا، اس وجہ سے بس. اور وہاں آپ کی اپنی زمینیں ہیں یا پھر کرائے کے لیے مکان لے کر آپ لوگ 3-4 مہینے کے لیے شفٹ ہوتے ہیں؟ اور اکثر لوگوں کا اپنے جگہ اور اکثر لوگوں کا اور کرائے پہ لیتے ہیں، 15,000 مہینے کا دیتا ہے، 50
پانچ ہزار چھ ہزار اس طرح جگہ سے کام ہے نا. جو بڑا جگہ ہے وہ تو بڑا کرایہ دیتا ہے, جو چھوٹا جگہ ہے وہ چھوٹا کرایہ دیتا ہے. جن کی فیملی اگر بڑی ہو تو ان کو بڑے گھر کی ضرورت ہوتی ہے اور ان کو زیادہ پیسے دینے پڑتے ہیں. ہاں اس وجہ سے بڑے بڑا جگہ کو بڑا کرایہ دیتا ہے نا, جو جگہ چھوٹا ہے ایک کمرہ دو کمرہ اس کو موجودگی نہیں ہے اور تین تین گھنٹے چار چار گھنٹے گیس غائب, لوگ گزارا نہیں کر پا رہے. آپ لوگ کیسے مینج کرتے ہو یہ کاروبار اپنا؟ بس کچھ فائدہ نہیں ہے. سارا سلنڈر تقریباً 2000 پہ ملتا ہے, 1800 پہ ملتا ہے, اور لائن گیس تو بالکل ہے نہیں ہے. ہم کا کاروبار بالکل ٹھپ ہوتا ہے نا, سلنڈر سے کیا گزارا ہوئے گا؟ کچھ گزارا بھی نہیں ہوتا ہے. جو کماتے ہیں وہ سارا سلنڈر والی دکان کو دیتے ہیں نا. مطلب کوئی منافع خاص آپ لوگوں کے پاس جمع نہیں ہوتا؟ نہیں ہوتا ہے, بالکل کم ہوتا ہے. ایسے میں پھر اس کے لیے آپ تین تین چار چار مہینے ہرنائی میں رہنا, کاروبار کا بالکل بند ہونا, زیادہ نقصان نہیں اٹھاتے آپ؟ بس نقصان تو ہے, کرایہ بھی ہم پہلے دیتے ہیں نا, سیٹ کو ہم کرایہ پہلے دیتے ہیں, بس نقصان ہے کیا کرے. سردی سے تو نہیں مر جائے گا. بس گزارے کے لیے آپ لوگ یہ سب کاروبار کر؟ ہاں وہ سب گزارے کے لیے, بس یہ چار مہینے تو بالکل کام نہیں ہوتے بالکل. بہت شکریہ آپ کا. ادا امک کا سر دے سردی اچھی منی گما بالکل بھی دیم تیرا کنٹینیو کرنے کے ہمت نہ بہ گئے تو میں ادھر لازمن ماں اور منی ٹیم کیسے ادا کاوا واڑتے. آئی ہوپ کہ آپ لوگ ہمیں کاوا ضرور پہ لائیں گے کیونکہ یہاں ہمیں بہت سردی لگ رہی ہے. ایک کاوا ان کی طرف سے یا ہمارے جانا وہ ٹیم کے لیے ہو جائے. جی گلراج سردی ہے توڑ فائنل ہی منی دے مائی ادا کاوا منی دے مائی اور ماں ادا کسانے اوشتے نے مگر رمیش شما بروے اوشتے نے مگر بلے مائی گوما بے میں پڑھ چکے ماں دیم تیرا شمارا کے ہستے ہمراہ داری کرنے شمے گوما تب تک کاوا نے مگر رمیں.